منظور وسان کی پیشگوئیاں سامنے آئی ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ چودھری نثار 2017 میں وزیر داخلہ نہیں رہیں گے، 2018 کے انتخابات میں پیپلز پارٹی کو برتری ہوگی، جبکہ پنجاب کے بڑے سیاستدان بھی پیپلز پارٹی میں شامل ہو جائیں گے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایم کیو ایم کے بڑے رہنما بھی پیپلز پارٹی کا حصہ ہوں گے۔ منظور وسان جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں، انہوں نے ایک نئی پیشگوئی کی ہے جس میں ان کا یہ کہنا ہے کہ چودھری نثار 2017 میں وزیر داخلہ نہیں رہیں گے، جبکہ 2018 کے انتخابات کے حوالے سے بات کرتے ہوئے انہوں نے یہ کہا کہ پیپلز پارٹی کو ان انتخابات میں برتری حاصل ہوگی، پنجاب کے بڑے سیاستدان اور ایم کیو ایم کے بڑے رہنما پیپلز پارٹی میں شامل ہو جائیں گے۔ منظور وسان نے یہ پیشگوئیاں کی ہیں۔